اللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج جو میں آپ کو عمل بتانے جا رہی ہوں، اس سے پہلے اس عمل کی اجازت صرف ان کو ہے جو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور جو ہمارے بہن بھائی ہیں۔ آج جو میں آپ کو عمل بتا رہی ہوں، جو عمل تو بہت پیارا ہے، جیسا کہ آپ لوگ تھک جاتے ہو، خواتین بہت زیادہ تھک جاتی ہیں اور کام کر کر کے مطلب کہ پریشان ہو جاتی ہیں، تو جو میں آج آپ کو حروف مقطعہ کا جو لفظ ہے توا، اس کا میں بتاؤں گی ایک عمل۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ جو بھی آپ کو تکلیف ہو یا کہیں سفر میں جا رہے ہوں تو آپ کو مطلب کہ بہت زیادہ تھکاوٹ ہوتی ہے، اور جو بھائی لوگ ڈرائیونگ کرتے ہیں یا آفس میں کام کرتے ہیں، بیٹھ کے کام کرتے ہیں، چل کے مطلب کہ کام کرتے ہیں، ان کو بھی تھکاوٹ ہوتی ہے، تو صرف اور صرف دعا کا نقش کیسے آپ نے تیار کرنا ہے، 18 خانے ڈبہ بنا لینا ہے اور 18 خانے بنا لینے ہیں۔ 18 خانوں کے اندر صرف دعا لکھ کر اپنے پاس رکھ لینا ہے، چاہے وہ اپنی جیب میں رکھ لیں، بازوں کے باندھ لیں، گلے میں لٹکا لیں۔ جب آپ نے کبھی ایسا مسئلہ ہو کہ آپ کو بہت تھکاوٹ کا کام ملا ہے یا تھکاوٹ کا کام ہے، تو فوراً یہ عمل کریں۔ انشاءاللہ آپ کو کبھی بھی سفر میں بھی ہوئے تو آپ کو کبھی تھکاوٹ محسوس نہیں ہوگی۔ ہر طرح کی تھکاوٹ کو ختم کرنے والا یہ جو عمل ہے، آپ ضرور کیجیے گا۔ اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔